अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड बाय मौज़ूफ़ फ़खर में खुशामदीद। खबर यह है कि पाक फ़ज़ाइया की तरफ से हमले शुरू कर दिए गए हैं। दहशत गर्दों के 2 ठिकानों पर बमबारी की गई है और 25 खारजियों के जहन्नम के टिकट कटवा दिए गए हैं पाकिस्तान एयरफोर्स की तरफ से की जाने वाली इस कार्रवाई में। ये कार्रवाई पेशावर में FC के हेडक्वार्टर पर हमले के बाद की गई है और बताया ही जा रहा है कि इस बड़ी कार्रवाई के बाद पाकिस्तान और अफगानिस्तान के हवाले से भी बड़ी पेशरफ्त सामने आई है। इस पर बात करते हैं और ये देखते हैं जनाब कि इस वक्त जो सूरत हाल है वो अब किस कदर तेज़ रफ्तारी के साथ बदली। आप इस बात से अंदाज़ा करें कि एक जानिब अफगानिस्तान के नायब वज़ीर तिजारत इस वक्त इंडिया के दौरे पर हैं और जैसे ही उनका इंडिया का दौरा ख़त्म होगा अफगानिस्तान के वज़ीर सेहत भी इंडिया पहुंच जाएंगे। यानी इंडिया तो अब उनकी मासी का वेड़ा बन गया, जब दिल करते हैं चले जाते हैं और जब दिल करते हैं वहाँ पे कोई ना कोई गंद करके वापस आ जाते हैं। अच्छा, ये जो नायब वज़ीर तिजारत हैं इन्होंने इंडिया के साथ मिलकर एक जॉइंट चैम्बर ऑफ कॉमर्स खोलने का इन्होंने वहाँ पर ऐलान किया है और इसके साथ साथ ये जो अफगान वज़ीर तिजारत है इन्होंने इस बात का इजहार भी किया है इंडियन चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज के एक वफ्द के साथ मुलाकात के दौरान कि जनाब पाकिस्तान के साथ हमारे हर तरह के ताल्लुकात का खात्मा हो चुका है। पाकिस्तान के साथ अफगानिस्तान ने अब हर तरह की तिजारत को बंद कर दिया है और अब तिजारत के लिए अफगानिस्तान का जो तरजीही मुल्क होगा वो इंडिया होगा और इंडिया को अफगानिस्तान के अंदर सामान भेजने और अफगानिस्तान को इंडिया से सामान मंगवाने के लिए ईरान की चाबहार बंदरगाह को इस्तेमाल किया जाएगा। और इसके साथ साथ उन्होंने फौरी तौर पर तिजारत में इजाफे के लिए इंडिया की जो एयरलाइंस हैं या जिसके ज़रिए सामान वहाँ पर आएगा उसको भी हर तरह के टैक्सेस से मुबर्रा करार दे दिया है और उनका ये मानना है कि जो तिजारत है उसके ज़रिए जनाब हमारे जो रवाबत हैं वो बेहतर होंगे और पाकिस्तान के ऊपर हमारी डिपेंडेंसी का भी खात्मा होगा। लेकिन एक जानिब ये दाढ़ी को नोचते हैं तो दूसरी जानिब ये गुड्डों को हाथ लगाते हैं। एक जानिब ये जो अफगान वज़ीर तिजारत है ये इंडिया में बैठकर पाकिस्तान के खिलाफ हर्जा सराई करते हैं और पाकिस्तान के बारे में नाजेबा ज़ुबान इस्तेमाल करते हैं, तो दूसरी जानिब ये जो दहशत गर्दी के बढ़ते हुए वाक़यात और पाकिस्तान के मुमकिना रद्द अमल से खौफज़दा भी होते हैं। और अफ़गान वज़ीर ख़ारजा की इस हवाले से एक नई पेशरफ्त सामने आई है और अफ़गानिस्तान के वज़ीर ख़ारजा ने सऊदी अरब के वज़ीर ख़ारजा से रब्ता किया है और उनके साथ रब्ता करके उनसे दरख्वास्त की है कि वो पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान मामलात को तय कराने के लिए सालिस का किरदार अदा करें। और इस हवाले से अफ़गान वफ्द को सऊदी अरेबिया के दारुल हुकूमत रियाज़ भिजवाने पर भी आमादगी का इजहार किया गया है और कहा गया है कि पाकिस्तान से भी इस बारे में बात करके पाकिस्तानी वफ्द को भी रियाज़ मदऊ किया जाए और रियाज़ के अंदर पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान मामलात को तय किया जाए। इस हवाले से अफ़गानिस्तान के नशरियाती इदारे तुलू न्यूज़ का ये एक स्क्रीनशॉट है उनके एक्स हैंडल से जारी किए जाने वाले एक बयान का जो आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। इस बयान में तुलू न्यूज़ इस बात का इंकशाफ करती है कि जनाब ये जो अफ़गानिस्तान की मौजूदा अबूरी रजीम है उसने इस बात उसके अंदर जो ज़राए हैं उन्होंने तुलू न्यूज़ को बताया है कि जनाब सऊदी अरब ने पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान इख्तलाफात के ख़ात्मे के लिए सालसी का किरदार अदा करने पर रजामंदी का इजहार किया है। प्रीवियसली यानी इससे पहले ईरान और रशिया की तरफ से भी पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान जो तस्वीया तलब अमूर हैं उनको तय कराने के लिए सालसी की पेशकश की गई थी और ईरान ने इस हवाले से पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान सालसी के लिए दोनों ममालिक के वफूद को तेहरान आने की दावत भी दी थी ताकि वो इस कशीदगी का खात्मा कराया जा सके। इसी दौरान इस बात का जिक्र भी किया गया है तुलू न्यूज़ की इसी पोस्ट के अंदर कि तुर्किया का एक वफ्द अगले हफ्ते पाकिस्तान आ रहा है और उनके इस विज़िट का मकसद भी काबुल और इस्लामाबाद के दरमियान मुज़ाकरात की बहाली है। अगर आप गौर करें तो हालिया दिनों में ये जो दहशत गर्दी के पै दर पै वाक़यात हमारे सामने आए हैं, चाहे वो वादा कैडेट कॉलेज पर अटैक हो या इस्लामाबाद कचहरी पर हमला और उसके बाद आज होने वाली FC हेडक्वार्टर पर खुदकुश कार्रवाई, ये वो तमाम कार्रवाइयाँ हैं जो पाकिस्तान की
اندر کی گئی ہیں، اور اس کے اندر جو افغانستان کے پشت پناہی سے کارروائی کرنے والے گروپس ہیں جن میں فتنہ الخوارج بھی شامل ہے، وہ ان تمام کارروائیوں کے روح رواں کے طور پر سامنے آئے ہیں۔ یہ تصویر آپ دیکھ سکتے ہیں اپنی سکرین پر، یہ وہ دہشت گرد ہے، مشتبہ دہشت گرد جو سہولت کار کا اس نے کام کیا تھا، اور یہ ایف سی ہیڈ کوارٹر پر جو خودکش حملہ آور تھے وہ اسی کے ساتھ وہاں پر پہنچے تھے۔ اس نے وہاں پر کھڑے ہو کر یہ ساری کی ساری کارروائی کو مانیٹر کیا ہے۔ بتایا یہ جاتا ہے کہ اس بندے کی نہ صرف شناخت کر لی گئی ہے بلکہ اس بندے کو اب قانون نافذ کرنے والے اداروں کے پاس یہ موجود ہے، یعنی اس کو پکڑ لیا گیا ہے۔ اور دلچسپ بات یہ ہے کہ یہ ایک افغانی باشندہ ہے، افغانستان کے صوبہ ننگرہار سے اس کا تعلق ہے، اور یہ خصوصی طور پر پاکستان میں غیر قانونی طور پر مقیم بھی تھا۔ اور یہ جو تمام اس وقت جو سلیپر سیل ہے جس کے ذریعے یہ 3 خودکش حملہ آوروں نے ایف سی کے ہیڈ کوارٹر کے اوپر کارروائی کی ہے، یہ جناب ان کو جو ہے وہ لے کے آیا تھا اس دہشت گردی کی کارروائی کے لیے۔ اب اس سے اندازہ کر لیں کہ ایک جانب اس بات کا دعویٰ کیا جاتا ہے کہ افغانستان کی سرزمین سے پاکستان کے خلاف کسی طرح کی کوئی کارروائی نہیں ہو رہی، جبکہ متعدد کارروائیوں کے اندر پاکستان کے سیکیورٹی حکام نے ایسے لوگوں کو شناخت کیا ہے جو کہ افغانی نیشنل تھے۔ ان میں سے چند لوگ تو مختلف جو صوبوں کے گورنرز ہیں افغانستان کے، ان کی اولادیں بھی شامل ہیں۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ کہہ دینا کہ جناب ہمارا پاکستان کے اندر کسی طرح کی دہشت گردی میں کوئی ہاتھ نہیں ہے، یہ ایک سفید جھوٹ ہے۔ اور اس کے اوپر افسوس اس بات کا ہوتا ہے کہ پاکستان کی پولیٹیکل لیڈرشپ بھی اگر اسی بیانیے کو بائے کرے اور وہ افواج پاکستان، پاکستان کے سیکیورٹی ادارے اور پاکستان کے عوام کی طرف سے جو جانی قربانیاں دی گئی ہیں ان کو نظر انداز کرتے ہوئے یہ بیانیے کو تشکیل دینے کی کوشش کریں کہ کیا افغانستان کا ہمسایہ صرف پاکستان ہے اور ممالک افغانستان کے ہمسائے نہیں ہیں، وہاں پر دہشت گردی کیوں نہیں ہو رہی، یہاں پر دہشت گردی کیوں ہو رہی ہے، اور پھر اس بات کے لیے یہ دلیل دی جائے کہ جناب کچھ غلطی تو یقینی طور پر ہماری طرف سے بھی ہے اور ہمیں اپنی غلطیوں کا ازالہ کرتے ہوئے افغانستان سے بات کرنی چاہیے۔ یہ کوئی اور آدمی یہ گفتگو نہیں کر رہا، یہ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ ہیں جناب سہیل آفریدی، جنہوں نے یہ ارشادات عالیہ جاری کیے ہیں، اور انہوں نے یہ جو شہداء ہیں ان کی نماز جنازے میں بھی شرکت کی ہے۔ اور نماز جنازہ میں شرکت اور اس بیان اگر آپ دونوں کو ایک ساتھ رکھ کے دیکھیں تو آپ کے سامنے صورتحال واضح ہو جاتی ہے کہ کسی طرح کا کوئی جو ان افسوسناک واقعات کے اوپر افسوس کا اظہار نہیں ہے، بس کسی نہ کسی طریقے سے ذمہ داری کو پاکستان کی فوج کے اوپر تھوپنا ہے اور پاکستانی فوج کو کسی نہ کسی طریقے سے سینٹرلائزڈ کر کے ان کو تنقید کا نشانہ بنانا ہے۔ یہی اس وقت مجھے ایسے لگتا ہے کہ پاکستان کا ایجنڈا نمبر 1 ہے، اور ہماری جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے خیبر پختونخوا کی، وہ اپنے اسی ایجنڈے پر عمل پیرا ہے، جبکہ صورتحال ہمارے سامنے بالکل وضاحت کے ساتھ موجود ہے کہ کس کس طریقے سے کہاں کہاں پر کارروائی کی گئی۔ ابھی میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں۔ آج ہی زیارت کے اندر جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں انہوں نے زیارت میں دہشت گردی کا ایک بڑا منصوبہ ناکام بنایا ہے۔ لیویز فورس نے ضلع زیارت میں ایک کامیاب انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کیا، اور اس آپریشن کے دوران 5 دہشت گردوں کو گرفتار کیا گیا۔ امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ لیویز فورس نے یہ جو لوگ ہیں جن مبینہ دہشت گردوں کو گرفتار کیا گیا ان کا تعلق قندھار سے ہے، افغانستان سے ہے، یعنی وہ افغانی باشندے ہیں۔ اب یہ افغانی باشندے بلوچستان میں اور زیارت میں چھلیاں بیچنے آئے تھے، وہاں پہ کیا کرنے آئے تھے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر دہشت گردی کا کسی بھی منصوبے کو آپ دیکھیں، اس کی جڑ تک جائیں تو آپ کو کسی نہ کسی طریقے سے افغان نیکسس سامنے آئے گا۔ ابھی جو سہیل آفریدی صاحب نے بات کی ہے، اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے اندر رشیا کی طرف سے بلائے جانے والے 4 ملکی اجلاس میں، جس میں پاکستان، ایران اور چائنا انہوں نے شرکت کی تھی، تمام کے تمام چاروں ممالک نے افغانستان میں دہشت گردوں کی موجودگی، دہشت گرد تنظیموں کی موجودگی
اور ان تنظیموں کی موجودگی کی وجہ سے ان چاروں ممالک میں دہشت گردی کے خطرات کے اوپر بات کی گئی. نہ صرف بات کی گئی بلکہ افغانستان پر زور دیا گیا کہ وہ ان تمام دہشت گرد گروپوں کا کلا کما کرے. لیکن جب پاکستان کی پولیٹیکل ایلیٹ کہتی ہے کہ جناب پاکستان کے علاوہ کسی سے کوئی خطرہ نہیں، اس وجہ سے کہ افغانستان ڈیورنڈ لائن کو سرحد تسلیم نہیں کر رہی. یہ وہ جاہلیت کی ایک ایسی پیک پر ہیں جہاں پر وہ ماضی میں کیے جانے والے خود ان کی اپنی افغان گورنمنٹ کی طرف سے طے شدہ معاہدوں کو تسلیم کرنے سے انکار کرتے ہیں. وہ اٹک کے پل تک اپنا جو ہے نا وہ کہتے ہیں جناب یہ پختونستان کا حصہ ہے، یہ ہمارا ہے. یہ بالکل وہی طرز عمل ہے جو کہ انڈیا کا طرز عمل ہے کہ جناب ہم نے اکھنڈ بھارت بنانا ہے اور اس اکھنڈ بھارت کے اندر افغانستان بھی شامل ہے. لیکن تان چکے ادھر پختونستان کے ساتھ ہی آ کے جڑنی ہے، لہٰذا اس طرح کے دعوے اور دیگر چیزیں کی جا رہی ہیں. یہ جو زیارت کے اندر آپریشن ہوا ہے اس میں ضلعی انتظامیہ کے ایک سینئر افسر نے اس بات کا انکشاف کیا ہے کہ گرفتار ملزمان کو سپیرا رغا لیویز چیک پوسٹ کے قریب سے حراست میں لیا گیا اور ان کا یہ کہنا ہے کہ ملزمان کے قبضے سے بھاری مقدار میں اسلحہ، دھماکہ خیز مواد اور مواصلاتی آلات برآمد ہوئے، جس میں 11 ہینڈ گرنیڈ، 15 SMG گرنیڈز، 3 سب مشین گنز، 2 M4 رائفلز، 9 M4 میگزینز، 14 SMG میگزینز، 420 SMG راؤنڈز، 230 M4 راؤنڈز، 1 کلو بارودی مواد، 1 گرنیڈ لانچر، 2 RPG راکٹس، 6 وائرلیس سیٹس، 4 موبائل فونز، 1 جو ہے ڈگر، 13 ایمرجنسی ایمونیشن بیگز، 16 پاور سیلز، 1 سوزوکی کیری وین، 1 موٹر سائیکل اور کالعدم تحریک طالبان پاکستان کا لٹریچر. یہ ان لوگوں سے برآمد ہوا ہے ان کی نشاندہی پر جب ان کے ٹھکانوں کے اوپر چھاپا مارا گیا. کہنے کا مطلب یہ ہے، اور یہ چاہ رہے تھے کہ زیارت کے اندر جو پہلے بھی اگر آپ کو یاد ہو تو زیارت میں قائد اعظم ریزیڈنسی کو جلا دیا گیا تھا، اب بھی یہ زیارت کے اندر ہی کارروائی کرنا چاہتے تھے اور وہاں پر ریاستی اداروں کے اوپر حملہ آور ہونے کی کوشش کی جا رہی تھی ان افغانیوں کی طرف سے. تو اب یہ جو صورتحال ہے بڑی حد تک واضح ہو چکی ہے کہ افغانستان پاکستان میں ہونے والی ہر ایک دہشت گردی کی کارروائی کے پیچھے ہے. یہ جو گفتگو کے آغاز میں نے آپ سے پاک فضائیہ کی کارروائی کا ذکر کیا، یہ بھی اسی تناظر میں ہے. پاکستان ایئر فورس کی طرف سے 2 ڈرون اٹیکس کیے گئے ہیں. اس علاقے کا نام ہے نرمی خیل اور یہاں پر حافظ گل بہادر گروپ کے ٹھکانوں کو نشانہ بنایا گیا ہے. 2 ان کے ٹھکانے تھے اور ان 2 ٹھکانوں کے بارے میں انٹیلیجنس بیسڈ انفارمیشن ملی کہ ان 2 ٹھکانوں میں حافظ گل بہادر کے گروپ سے تعلق رکھنے والے جو دہشت گرد ہیں وہ یہاں پر موجود ہیں. امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ یہ جو ٹھکانے تھے جہاں پر دہشت گرد موجود تھے یہ سکولز تھے اور 2 سال سے یہ جو سکولوں کی عمارتیں ہیں وہ ان دہشت گردوں کے قبضے میں تھیں اور سکولز کے اندر جو بچے تھے ان کو داخل ہونے کی یا ان کو پڑھنے کی اجازت یہ جو حافظ گل بہادر گروپ کے دہشت گرد ہے یہ ان کی اجازت نہیں دے رہے تھے. بچیوں کے یہ سکول تھے اور انہوں نے ان سکولز کی عمارتوں کو اپنا دہشت گردی کا مرکز بنا رکھا تھا. یہاں پر سیکورٹی فورسز نے کارروائی کی ہے اور کارروائی کرنے کے بعد یہ جو دونوں سکولوں کی عمارتیں تھیں ان کے اوپر ایریل اٹیکس کیا گیا ہے ڈرونز کی مدد سے اور ڈرونز نے پن پوائنٹ ایکوریسی کے تحت ان سکولز کی عمارتوں میں چھپے ہوئے دہشت گردوں کو نشانہ بنایا ہے. اور دونوں واقعات میں یہ جو سکولز کے اوپر قبضہ کیا ہوا تھا حافظ گل بہادر گروپ نے مجموعی طور پر اب تک کی اطلاعات کے مطابق 25 خارجیوں کو مارا جا چکا ہے. 25 خارجی مارے گئے ہیں صرف اس ایک کارروائی میں اور افغان سرحد کے قریب یہ ایریا ہے جہاں پر یہ ساری کارروائیاں کی جا رہی ہیں. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کی سیکورٹی فورسز اپنے طور پر تمام اقدامات کر رہے ہیں. پاکستان کی سیکورٹی فورسز جہاں جہاں پر جس طریقے سے ان کو دہشت گردوں کی موجودگی کی اطلاعات مل رہی ہیں وہ اپنی کارروائیاں جاری رکھے ہوئے ہیں. زیارت میں ہونے والی کارروائی کی مثال آپ کے سامنے ہے. یہ جو ہے نرمی خیل کے اندر جو کارروائی ہوئی ہے اس کی مثال آپ کے سامنے ہے. FCC ہیڈ کوارٹر میں 450 جو FCC کے لوگ تھے
उनको निशाना बनाने की कोशिश एफसी के एहलकारों की बहादुरी की वजह से नाकाम हुई है। तो ये जो तमाम सूरत हाल है इसको नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता, और मुझे ऐसे लगता है कि पाकिस्तान को सऊदी अरब को भी वाज़े अंदाज में इस बात से आगाह कर देना चाहिए कि अफ़गानिस्तान के साथ किसी तरह के ताल्लुकात अब पाकिस्तान रखना ही नहीं चाहता। महज ये चाहता है कि वो दहशत गर्दों को अपने मुल्क में रखें, उनको खिलाएं पिलाएं, जो मर्जी करें, पाकिस्तान के अंदर उनको नाम भेजें। और मुझे ऐसे लगता है कि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान ये जो तनाज़ा है ये इतनी जल्दी हल होने वाला नहीं है, क्योंकि अफ़गानिस्तान के अंदर दीगर इंटरनेशनल प्लेयर्स जिसमें इंडिया और इसराइल हैं, दोनों के अपने मफादात वहाँ पर वाबस्ता हो चुके हैं, और इसराइल और इंडिया दोनों की अफ़गानिस्तान में मौजूदगी इस रीजन के अंदर ख़ास तौर पर चाइना, ईरान और पाकिस्तान के हवाले से बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक है। और इस सारे अमल को फौरी तौर पर इंटरनेशनल कम्युनिटी के सामने पाकिस्तान को उठाना भी चाहिए, और अफ़गानिस्तान के हवाले से सख्त तरीन कार्रवाई का मुतालबा भी करते हुए अक़वाम मुत्तहिदा के तहत दहशत गर्दों के ख़िलाफ़ कार्रवाई के ऑपरेशन के लिए एक UN के ज़ेरे इंतज़ाम एक मिलिट्री ऑपरेशन कराने की कोशिशें भी करनी चाहिए, क्योंकि इसके अलावा मुझे नहीं लगता कि अफ़गानिस्तान के अंदर किसी तरह से ये सोच डेवलप होगी कि जनाब पाकिस्तान के अमन के साथ हमको नहीं खेलना चाहिए। अपनी ज़रूर इज़हार कीजिएगा। आपको बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़। क्या आप एक बिजनेस ओनर हैं और चाहते हैं कि आपका ब्रांड ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचे? हमारे पास है आपके लिए एक बेहतरीन मौका। हमारे YouTube चैनल पर रोजाना हजारों लोग वीडियोस देखते हैं। ये वही लोग हैं जो बाखबर, बाशऊर और फैसला करने वाले हैं। अब आप अपने बिजनेस को बराह रास्त हमारे YouTube चैनल पर प्रमोट कर सकते हैं। प्रोडक्ट प्लेसमेंट और स्पॉन्सर्ड सेगमेंट्स के जरिए आप अपने ब्रांड को लाखों पोटेंशियल कस्टमर्स तक पहुंचा सकते हैं। तो देर किस बात की, आज ही अपने बिजनेस को नए लेवल पर ले जाएं। For more information, call us 9233 8122 280.